अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को। स्टूडियो में मौजूद नहीं हूँ। खबर मुझ तक पहुंची है और मैंने सोचा कि आप तक पहुंचाना लाजमी है। नौरीन नियाज़ी साहिबा के हवाले से मामला गर्म हो गया है जी। एनसीसीआईए ने तलब कर लिया नौरीन नियाज़ी को भी और एहतशाम मुल्ला जो कि एंकर था। वो मामला थम नहीं रहा, लेकिन इस वक्त सबसे ज्यादा जो मुश्किल में है, वो मुश्किल में कौन है? वो मुश्किल में है जी पीटीआई के यूट्यूबर्स। अब ये डिफेंड करने वाली बात है नहीं और उन्हें डिफेंड भी करना पड़ रहा है। अब समझ नहीं आ रही कि उनको करे क्या। तो अब वो हीले बहाने यहाँ से जो मैसेज गया है ना पीटीआई के यूट्यूबर्स को, जो पाकिस्तान से जो अलीमा खान ऑपरेट करती हैं सारा मामला, वो क्या गया है आपको ये भी बताऊंगा। और जो बाहर बैठे हुए इस वक्त वो किस तरह की बोंगियां मार रहे हैं ये जरा आपको सुनवाएंगे। वो मुझे याद आ गया, मैंने एक किताब में पढ़ा था आगा शोरेश काश्मीरी साहब। वो कहते हैं कि लीडर सियासी हो या मजहबी हो, उससे आपका रवैया, गौर से सुनिएगा, वो कहते हैं आगा शोरेश काश्मीरी साहब कि लीडर सियासी हो या मजहबी हो, उससे आपका रवैया परस्तिश का नहीं पुरसिश का होना चाहिए। लेकिन यहाँ मसला ये है कि पीटीआई के यूट्यूबर्स जो हैं ये पीटीआई को भी सबसे ज्यादा नुकसान दे रहे हैं। वो इस वजह से कि हर चवल को भी डिफेंड करते हैं और कहते हैं ये तो बिल्कुल जायज बात है। तो अब इस वक्त नौरीन नियाज़ी साहिबा ने जो कुछ कहा है इसे कोई डिफेंड नहीं कर सकता। ये मरियम नवाज कहे, ये नवाज शरीफ कहे, ये जरदारी कहे, ये मौलाना फजल रहमान कहे, ये काबिल मजम्मत है और इसके इन अल्फाज को वापस लेना चाहिए। साथ साथ में आपको नोटिफिकेशन वो जो ऑफिशियल जारी किए गए हैं, इदारे की जानिब से बुलाया गया है एहतशामुल्लाह जो कि एंकर था इस सारे मामले का, और जो नौरीन नियाज़ी साहिबा हैं उन्हें भी तलब कर लिया गया है। अब इस पे ना जो यूट्यूबर क्यों फंस गए हैं, मैं आपको जरा ये सुनवाता हूँ। ये सबसे बड़े तुरम खान और बड़ा दिमाग है पीटीआई यूट्यूबर्स का, सबसे बड़ा दिमाग समझा जाता है और लगता ये है कि दिमाग है ही नहीं। तो ये देखें किस किस्म की बोंगी मार रहे हैं। फिर इससे कुछ बातें आपको कुछ माजी याद दिलाएंगे, आपको अंदाजा हो जाएगा। इस वक्त पीटीआई आधी इस चीज पे लगी हुई है। जो मैसेज गया है ना यहाँ से अलीमा खान की जानिब से, वो बाहर बैठे हों बरतानिया अमेरिका जहां भी यूट्यूबर्स इनके बैठे हैं और पाकिस्तान में व्हाट्सअप जाता है कि आप सारे मामले को, जैसे बुशरा बीबी ने कहा था ना, आप इस सारे मामले को गद्दारी से जोड़ दें। जो हमारे खिलाफ बोले, हमारी करप्शन में बात करे, उसे आप गद्दारी से जोड़ दें। तो इसी तरह अलीमा खान साहिबा ने ऑर्डर दिया है कि आप ये कहें कि नौरीन नियाज़ी साहिबा ने तो इंटरव्यू के बाद कहा था कि नहीं नहीं मैं तो इंटरव्यू चलवाना ही नहीं चाहती हो, तो मैंने जज्बात में कह दिया था। और साफ्ती असूल ये है कि इंटरव्यू देने वाला अगर ऑन एयर होने से पहले कह दे कि मेरा इंटरव्यू ना चलाया जाए तो वो नहीं चलाया जा सकता। ये जरा सुने, ये है जी इमरान रियाज साहब उर्फ गीला तीतर साहब, ये सुने क्या कह रहे हैं। तो नौरीन नियाज़ी इमरान खान साहब की बहन है, उनका एक स्टेटमेंट आया हुआ है और उस स्टेटमेंट के ऊपर पाकिस्तान में आग लगी हुई है। बहुत सारे टाउट्स और बहुत सारे वो लोग जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लिए काम करते हैं, उन्होंने शोर मचा दिया जनाब, बहुत बड़ी गद्दारी हो गई। अच्छा, बहुत सारे टाउट्स, ये कौन कह रहा है? बहुत हंसी आती है। जो बंदा इतराफ कर चुका है कि मैं टाउट रहा हूं, मुझे फाइलें दिखाई जाती थी, और मैं इसका बैकग्राउंड बताऊं आपको तो छोड़े, खैर उसमें नहीं जाते हम। तो ये दूसरों को टाउट कह रहे हैं, मतलब मुझे किसी ने नहीं कहा। ये मरियम नवाज कहती, मैं आपको कह रहा हूँ, आसिफ अली जरदारी कहता, नवाज शरीफ कहता, कोई आम शहरी कहता या कोई किसी इदारे से रिलेटेड ये बात करता कि हम मोदी से डर गए थे, मोदी हमें फिक्स कर सकता था, ये काबिल मजम्मत है और ये मुल्क दुश्मनी के जुमरे में आता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आगे चलें। अब वो है ना कि डिफेंड करने के हवाले से कुछ मिल नहीं रहा, तो इनको समझ नहीं आ रही करें क्या। बहुत बड़ी ज्यादती हो गई, अब जनाब नहीं छोड़ना चाहिए इनको, इमरान खान के खानदान को भी नहीं छोड़ना चाहिए। ये वही लोग हैं जो फजल रहमान को भी पड़े हुए हैं थोड़े दिनों से, और अब ये नौरीन खानम के पीछे पड़ गए हैं। वजह क्या बनी, उनसे एक इंटरव्यू हुआ था और मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक ये इंटरव्यू नया नहीं है, ये 3-1 माह पुराना इंटरव्यू है। और ये इंटरव्यू में इन्होंने सख्त बातें कर दी थी और खुद ही दरखास्त करके रुकवा भी दी थी कि जनाब इंटरव्यू ना चलाया जाए। अब उसका एक क्लिप निकाल लिया और क्लिप निकाल के रोना पड़ गया पाकिस्तान में कि जनाब उन्होंने ये बात क्यों की। नंबर एक तो ये है कि अगर आप अपने इंटरव्यू में कोई ऐसी बात कर देते हैं जो आपको बाद में महसूस होता है कि नहीं ये बात मैंने गलत की है, तो आप जिसको इंटरव्यू दे रहे होते हैं, आपका ये हक है कि आप उसको फोन करके कहें जी ये वाली बात आप निकाल दें, ये मैंने उस वक्त जज्बात में कह दी और मैं इस पे बिलीव नहीं करता। तो उन्होंने वो बात रुकवा दी थी, लेकिन अब दोबारा से वो क्लिप निकाला गया और उसके बाद एक गद्दारियों की फैक्ट्री। अच्छा, अब ये साफ्ती असूल हमें बता रहे हैं कि जब कोई इंटरव्यू देने वाला पशेमान हो, इंटरव्यू ऑन एयर होने से पहले वो फोन करके कह दे कि मैंने जज्बात में कह दिया था, ये चीज आप निकाल दें, तो वो आप नहीं चला सकते। ये साफ्ती असूल बता रहे हैं। ये वही लोग हैं, जरा आप सर्च करके जाइएगा। आपको याद है मंसूर अली खान को मरियम नवाज साहिबा ने इंटरव्यू दिया था। मैं अक्सर कहता हूं कि पीटीआई के जो ये यूट्यूबर्स हैं ना, एक आम कारकुन तो बेचारा सादा है, उसे तो पता ही नहीं है
ان کے ہاں کوئی اصول قائد ضوابط کچھ بھی نہیں ہے. ان کے ہاں کیا ہے؟ ان کے ہاں ہے پرستش. وہ جو آغا شورش کاشمیری نے کہا ہے کہ پرستش نہیں، آپ کو پرسش کرنی چاہیے اپنے لیڈر کی جس کو آپ فالو کرتے ہیں. تو ان کی پرستش یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ، آپ کو یاد ہے منصور علی خان نے انٹرویو کیا تھا، جو مریم نواز کا کلپ وائرل ہوا تھا جس پہ یہ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں جی چوری پکڑی گئی فلاں، وہ انٹرویو کا حصہ نہیں تھا، آف دا ریکارڈ گفتگو تھی. مریم نواز کہہ رہی ہیں کیمرہ بند کر دے، مجھے یاد نہیں ہے، میں یاد کرتی ہوں اس کے بعد آپ کو بتاتی ہوں یا کسی سے پوچھ کے بتاتی ہوں. ٹھیک ہے، وہ آف دا ریکارڈ ہم سے، میں آپ کو پچھلی ویڈیو بتا چکا ہوں، ہم سے کئی سیاستدان تمام جماعتوں کے جب ملاقات ہوتی ہے اپنی جماعت کے خلاف ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں، اگر ہم آپ کو بتا دیں نا تو آپ سر پیٹیں کہ یہ کیا ہے. ایسے ایسے راز وہ ہمیں بتاتے ہیں، لیکن آف دا ریکارڈ گفتگو ہوتی ہے کبھی نہیں کرتے ہیں کیونکہ یہ صحافتی اصولوں کے خلاف ہے. آف دا ریکارڈ جو انٹرویو کا حصہ نہیں ہے اس پہ تو آپ اپنی سیاست چمکائیں. مریم نواز کے انٹرویو پہ جو کہ انٹرویو کا حصہ نہیں تھا، آف دا ریکارڈ تھا، لیکن جو ریکارڈ کا حصہ ہے، جو انٹرویو کا حصہ ہے نورین نیازی کا، اس پہ اب یہ بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ انہوں نے بعد میں فون کر کے کہہ دیا تھا یہ نکال دیں. تو یہ پروپیگنڈا، یہ مشورہ ان کو کس نے دیا ہے؟ وہ ایک سید کاشان ہے یا ذیشان ہے، کو لاہور سے ہے، وہ اردو پوائنٹ کا سنا ہے، پہلے مائک لے کے گھوما کرتا تھا. اس کے بعد یہ گیلی تیتر سرکار ہیں، یہ باہر بیٹھے ہوئے، اور شہباز گل، اس قسم کے جتنے ہیں، ان سب کو واٹس ایپ ہوا ہے جی، اور ان کو آرڈر یہ ملے ہیں کہ آپ یہ بیانیہ بنائیں کہ نورین نیازی صاحبہ نے کہہ دیا تھا کہ نہیں ہم تو میں نے تو انٹرویو دینے کے بعد کہہ دیا تھا کہ میں نے جذبات میں کہا ہے یہ چیزیں آپ نکال دیں، میں ایسی بات نہیں کر رہی. دوسری بات یہ ہے کہ ایک ہیں جی کوئی احمد حسن بوباک کے نام سے کوئی ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ منصور علی خان نے دیکھیں جی اے آئی ویڈیو جو ہے وہ اس کو چلا کر نورین نیازی کی بنوا کر اور چلا کر اور یہ پروپیگنڈا کیا ہے. تو یہ کون سی مخلوق ہے ہمیں سمجھ نہیں آتی. آپ نے ایک غلط بیانی ہے نا، وہ عمران خان کرے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں آصف علی زرداری کرے، کوئی کرے، اب یہ گیلے تیتر سے کو پوچھ لے، یا پاکستان میں 4-5 ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جو جھوٹ کی فیکٹریاں ہیں، ان سے کو پوچھ لے کہ اگر یہی انٹرویو کا حصہ اسی طرح مریم نواز نے بات کی ہوتی. ابھی آپ کو خاتون کارڈ بھی یہ کھیل رہے ہیں، نہیں جی وہ خاتون ہے، اچھا وہ سیاست نہیں جانتی، وہ تو بہنیں ہیں، تو سیاست نہیں جانتی تو سیاست پہ بات کیوں کرتی ہیں. اس وقت جو این سی سی آئی اے نے جو اب تک کارروائی کی ہے، پہلے تو اینکر کو بلایا ہے، تو ان کا جھوٹ ویسے ہی فارغ ہو جائے گا، کیونکہ اینکر کو جب بلا کے احتشام اللہ جو ہے انہیں جب بلایا گیا ادارے کی جانب سے، وہ پوچھیں گے جب تحقیقات میں ہوگا کیا آپ کو نورین نیازی نے کہا تھا کہ آپ یہ انٹرویو نہ چلائیں یا اس چیز کو نکال دیں. یہ جو علیمہ خان نے ابھی پروپیگنڈا بھیجا ہے سب کو کہ آپ یہ بیچنا شروع کر دو، اب ہم پھنس گئے ہیں کیا کریں. اور تو وہ میں آپ کو بتا دوں کہ احتشام اینکر بتا دے گا نہیں مجھے منع نہیں کیا گیا تھا، کیونکہ ان کا یہ بیانیہ ہے. یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا کہ منع کر دیا گیا تھا، کیا پہلی دفعہ ہوا ہے؟ جنگ کے دوران علیمہ خان صاحبہ نے کیا کہا تھا کہ مودی ان کو ایک تھپڑ مارے گا، دوسرا گال سامنے کر دیں گے، تو ٹوپی ڈرامہ ہے، یہ جنگ ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے، پھر یہاں تک کہا تھا علیمہ خان صاحبہ نے کہ ایران اور یہ جنگ کروائی اس لیے گئی ہے تاکہ عمران خان سے نیوز جو ہے اس سے توجہ ہٹ جائے. تو یہ وہ تو چلو پریشانی میں ہے، ان کا بھائی اس حالت میں ہے کہ ان کا دماغی توازن درست نہیں رہا، وہ الٹی سیدھی باتیں کر جاتی ہیں. ان کے فالوورز اور یہ بڑے بڑے یوٹیوبرز جن کے ملینز میں ویوز ہیں اور ان کو فالو کرنے والے، یہ سارے پاگل ہیں. تھوڑی سی عقل استعمال کیا کریں اور پرستش سے نکل کر پرسش کی طرف آئیں. میں اگر سمجھتا ہوں کہ عمران خان باقی سیاسی لیڈر سے بہتر ہے تو میں سوال کروں کہ عمران خان نے کیوں جھوٹ بولا کہ امریکہ نے حکومت گرائی. عمران خان کو کہنا ماننا چاہیے کہ عدم اعتماد، میرے اپنے اتحادی مجھے چھوڑ گئے، انہوں نے اپوزیشن کا ساتھ دیا اور میرے خلاف عدم اعتماد دی. عمران خان سے سوال کریں کہ کیوں اس نے جو قیدی خواتین تھیں ان کی زندگیاں برباد کر دی ہیں کہہ کے کہ جیل میں ان کے ساتھ ریپ ہو رہا ہے. یہ خان صاحب کہہ چکے ہیں. پرستش نہیں پرسش یہ کریں. نورین خان صاحبہ نے اسی طرح چول ماری ہے جیسے بشرا بی بی نے چول ماری تھی کہ وہ سعودیز نے کہا تھا یہ کیا اٹھا لے آئے ہو. ٹھیک ہے، وہ سعودیہ کے خلاف اس لیے بیان دیا تھا کہ ہمارے ان سے تعلقات خراب ہو جائیں. امریکہ کے خلاف تو پہلے اس لیے وہ سائفر لے رہا تھا امریکہ سے معاملات خراب ہو جائیں. اچھا، پھر اس کے بعد علیمہ خان نے جو چول ماری کہ وہ یہ ایک گال دوسرا سامنے کر دیں گے، مودی اور یہ ڈرامہ کر رہے ہیں اور فلان ڈھنگا. اس کے بعد یہ نورین نیازی کی اسی طرح چول تھی، اور یہ 2.5-3 مہینے پہلے، کل کی ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں، پرانی ویڈیو تھی. تو یہ بے شرمی کی انتہا کو پہنچے ہوئے اس قسم کے یوٹیوبرز جو آپ کو یہ خبریں دیتے ہیں، انہیں شرم نہیں آتی، ان کے لیے صرف ڈالر عزیز ہیں.
میں نے آپ کو کل بتایا نا، ایک خاتون جو انصاف اور آئین اور یوں بتا کے لیکچر دیتی ہیں، وہ اس وقت کے پی کے حکومت کے خرچے پہ کاغان ناران کی سیر کو گئی ہوئی ہیں، اور وہاں کھڑے ہو کے ہمیں بتا رہی تھیں کہ کس طرح درخت کاٹنا ملک کے لیے بہت اچھا ہے، جنگلات تباہ کرنا ملک کے لیے بہت اچھا ہے، اور کے پی حکومت کس طرح اس سے پیسہ کما رہی ہے، تو وہ یہ کر رہی ہیں۔ اب ان سے کو پوچھے کہ جو صحافی ہوتا ہے، جو نیوٹرل صحافی ہوتا ہے، وہ تو کسی سیاسی جماعت کے خرچے پہ ٹور نہیں کرتا، ٹھیک ہے؟ تو پھر آپ نیوٹرل کیسے ہوئی؟ پہلے تو وہ صحافی نہیں ہے، وہ پرامپٹر ریڈر تھیں، اور اس کے بعد انہیں لگنے لگا صحافی ہیں۔ اور مجھے حیرت ہوتی ہے، منصور علی خان صاحب اس لیے انہیں شو میں بٹھا لیتے ہیں کہ وہ ایک ہی ادارے میں چونکہ کام کر چکے ہیں، اچھے سلام دعائیں، باقی وہ ان میں کوئی ایسی بات نہیں ہوتی کہ آپ ٹی وی پہ سن کے کہیں کہ یار انہوں نے کوئی عقل کی بات کی ہے۔ وہ قصیدہ عمرانی پڑھتی ہیں، اور جس دن آسان فارمولہ بتا دیتا ہوں، یہ عمران ریاض ٹائپ، یہ پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، لاہور سے اسلام آباد سے ایک دو ہے، یہ اگر آج کہہ دے، میں اکثر کہتا ہوں یوٹیوب یہ کہہ دے یا فیس بک یہ کہہ دے کہ ہم آج کے بعد کوئی پیسہ نہیں دیں گے، بند کر رہے ہیں، جس دن وہ بند کر دیں یہ سچ بولنے لگ جائیں گے۔ نہ انہیں عمران خان سے محبت ہے، نہ انہیں آپ کو سچ بتانے میں انٹرسٹ ہے، کچھ بھی نہیں ہے، یہ آپ کو آپ کے ڈوپامائن جو ہے اسے سیٹسفائی کر کے، آپ کو تھوڑا انٹرٹین کر کے، آپ کی مرضی کی باتیں سنا کے قصیدہ عمرانی پڑھتے ہیں، آپ خوش ہو جاتے ہیں، جو جھوٹ پہ مبنی ہوتا ہے، اور آپ بیوقوف بنتے ہیں، اور ان کے گھر ہزاروں ڈالر جا رہے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔